طرح سے امدادی ٹیمیں اب تک جاری ہیں. السلام علیکم سر. قدرتی آفت ہے یقیناً, قدرتی آفات کا تو ناممکن سی بات ہوتی ہے. اب یہاں پر کئی لوگ لقمہ اجل ہیں, بہت سارے زخمی ہیں, ساری امدادی سرگرمیاں جاری ہیں, تو کس طرح سے یہ کام کیا جائے؟ بات یہ ہے کہ جو آزاد کشمیر ہے, یہ اس لوکتاک سے لے کے کھٹمنڈو تک یہ سارا علاقہ فارٹ لائن کے اوپر ہے. والوں کو میڈیا دیکھنے والوں کو معلوم ہونی چاہیے کہ سارا علاقہ فارٹ لائن کے اوپر ہے. کھٹمنڈو میں جو لوگ ریسرچ کر رہے ہیں پچھلے 10-15 سال سے, وہ ہر روز رات کو جو یورپینس ہیں لیٹتے وقت ایک لائف سیونگ کٹ جو ہے دروازے کے پاس رکھ کے وہ لڑکی اور لڑکی جو ریسرچ کر رہے ہیں وہ لیٹتے ہیں تاکہ صبح خدا نہ خاصہ کا مکان ڈوبا ہو تو ان کے پاس فرسٹ ایڈ کا سامان موجود ہے. پہلے تو کیفیت معلوم ہونی چاہیے کہ یہ علاقہ سارا فارٹ لائن کے اوپر ہے. دوسرا یہ ہے کہ زلزلے کے تجربے سے ہم گزرے ہیں 2005 میں, 2006 میں زلزلہ 2005 میں آیا تھا جس میں 46,000 لوگ شہید ہو گئے تھے بالا کوٹ میں, مظفر آباد میں. اس کے فوراً بعد میں وزیر اعظم ہو گیا تھا, اس وقت بھی ہماری حکومت نے اس بات کا اندازہ ہے کہ جو کلیمیٹیز ہیں, نیچرل کلیمیٹیز ہیں, یہ انسان کے بس کی بات نہیں ہے اس میں سے لڑنا. امریکہ میں سائیکلون آپ نے دیکھے, ٹارنیڈوز آپ نے دیکھے, سونامی آ جاتا ہے. اس ساری بات کے باوجود جس کا میرپور میں یہ حادثہ ہوا ہے, تو آدھے گھنٹے کے اندر اندر فوج کی ہوائی اور زمینی ٹیمیں جو ہیں وہ موقع کے اوپر پہنچ گئی. آدھے گھنٹے کے اندر اندر میرپور کی اور بیمر کی ایڈمنسٹریشن پہنچ گئی. آدھے گھنٹے کے اندر جہلم سے ڈی سی او جہلم اپنے ڈاکٹرس کو, نرسز کو, میڈیکل ٹیمز کو اور ریلیف ورکرز کو لے کے پہنچ گئے. یہ قوم کا جذبہ ایسا ہے کہ یہ میرپور کے جو لوگ ہیں, بیمر کے لوگ ہیں, کوٹی کے لوگ ہیں, انہوں نے جب نارتھ میں ہمارے یہاں زلزلہ آیا تو یہ قافلوں کی صورت میں یہاں سے چلے اور رن یہاں سے نکلے اور ریلیف کا کام کیا, پیسے دیے, میڈیکل کا سامان مہیا کیا. تو اس لیے یہ جو علاقہ ہے اس میں آپ کو پرائیویٹ سطح پر بھی ویلفیئر کا کام, ایمبولینسز ملیں گی, بلڈ بینک ملیں گے. مثلا رات کو ہمارے لوگوں نے 100 بوٹل اضافی روپ سے زائد فوڈ ڈونیٹ کیا ہے ہاسپٹل میں. ایک جذبہ بڑا قابل قدر ہے میرپور کے لوگوں کو, وہ بھی بڑا قابل قدر, قابل تحسین ہے, باہر دنیا میں بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی جو صورتحال جس سے ہمارا واسطہ ہے, اس سے عہدہ بڑا ہونے کے 2-3 مرحلے ہیں. ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے پرائم منسٹر صاحب اور میں اکٹھے, راجہ بہادر خان صاحب اور میں اکٹھے ہم نے اسپتال کا دورہ کیا ہے اور باقی لوگوں کو ملے ہیں, احمد ویر صاحب تھے, باقی لوگ تھے. تو ہم نے وہاں یہی بات کی ہے کہ چھوٹی آبادی کو, بلکہ ایڈمنسٹریشن کو بھی میں نے تجویز دی ہے, جو زیر جو انتظام بریف کر رہی تھی پرائم منسٹر کو, تو پرائم منسٹر نے مجھے کہا کہ تو تجویز آپ دیں. تو میں نے انہیں کہا کہ محلے کی بات کریں, موزے کی بات کریں, بوڑھے کی بات کریں, رقبے کی بات کریں. یہ بات کہیں کہ جی جاتلا ٹھیک ہو گیا ہے, یہ بات کہیں جی کہ پل بنڈا ٹھیک ہو گیا ہے, سانگ ٹھیک ہو گیا ہے, سانگ موڑا ٹھیک ہو گیا ہے, بلکہ آپ چھوٹی آبادی میں جائیں. دوسرا میں نے ان سے کہا ہے اور تجویز بھی دے رہا ہوں کہ متاثرین جو ہیں ان کے اوپر ہر محلے سے ایک آدمی, دو آدمی لے کے مستقبل کمیٹی بنائی جائے, دو باتیں. تیسرا, میرپور میں کمشنر یا ڈی آئی جی یا ایس ایم بی آر ان کے نگرانی میں ڈکلیئر کر دیا جائے کہ یہ فوکل پرسن ہے, تاکہ آپ کو, مجھے ابھی مجھے پشاور سے اسلام آباد چیمبر سے رات کو ہمارے ساتھیوں نے رابطہ کیا کہ ہم سامان راتوں رات لے کے آنا چاہتے ہیں, گائیڈ کریں. تو میں ان کو کیا گائیڈ کر سکتا تھا کہ سامان لے کے کیا جائیں, کیا سامان لے کے آئیں, سواری پیدا ہو کر. تو اس طرح یہاں بحی الدین اسلامی میڈیکل کالج ہے اور اس کے پی ایس والدین صاحب نے رات کو اپنے ساری وارڈ, سارے ڈاکٹر, سارے نرسنگ لائن اپ کر دیے اور کھانے پینے کا سامان حساب کر لیا. وہ پیر اللہ صدیقی صاحب کا کالج ہے, یونیورسٹی ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میرپور کے اندر ریلیف فرق اتنا ہو رہا ہے پہلے سے, لیکن یہ جو صورت ہے اس کا جو خطرناک پہلو ہے وہ یہ ہے کہ 1 تو 36-48 گھنٹے تک آفٹر شاکس آ سکتے ہیں اور رات کو آئے بڑے شدید شاکس آئے, بہت زیادہ آئے. نمبر ایک. نمبر دو یہ ہے کہ نہر کو زیادہ دیر تک بند نہیں رکھا جا سکتا. اگر بند نہیں رکھا جا سکتا تو کھولنا پڑے گا. کھولنے سے شدید خطرات لاحق ہے, بند کرنے سے اریگیشن اور جنریشن دونوں متاثر ہوتی ہیں, وہ بھی ایک خطرہ ہے. تو اس لیے اس ساری بات کو بہت ہنگامی بنیادوں پر, وار فوٹنگ پر ہمیں جو ہے اس کے لیے ریسکیو کا کام ہے, ریلیف کے کام کے لیے. پھر بھی جو ریڈی والا آدمی ہے, جو مزدور ہے, گھڑی دار ہے, ٹانگا بار ہے, اس کو ہمیں فوری طور پر یہ ایمیڈیٹ کر رہا ہے. اب یہ سمجھنا کہ اس کا علاج ہو رہا ہے تو ٹھیک ہے, آپ اس کے سرانے 5,000 روپے 10,000 روپے رکھ دیں, یہ اس کی بڑی مدد ہے فوری طور پر, تاکہ اسے اگر کوئی ٹھنڈا پیپسی, کوئی سگریٹ, کوئی اچھا سر یہ بتائیے گا کہ وفاق اور دیگر صوبوں کی جانب سے کوئی امداد یہاں پر پہنچے جس کی ضرورت تھی, یا صرف وہی جو کھانا پوری کی حد تک امداد ہوتی ہے وہ آئی؟ کیونکہ میں جب ہاسپٹل میں گئی رات کو بہت ساری ادویات کا پکوان تھا, ان کی اویلیبلٹی نہیں تھی یہاں پر, جو
کی سروس میں ضرورت ہوتی ہے. کیا وفاق پہ جانے سے ان کا انتقام یقین بنائی گئی یا ابھی تک فوجی دستے یا آزاد کشمیر کے لوگ بھی اس پہ کام کر رہے ہیں؟ دو باتیں ہیں. ایک تو بات یہ ہے کہ یہاں چاروں طرف افواج کی موجودگی ہے. بنگلہ کور ہے, جیل افدیو ہے, بنگلہ ڈیو ہے, لبر ہے, ڈیڑی کس میں ہے, آرمی موجود ہے, فوج موجود ہے. یہ فوج کی بات ہے, میں حکومت کی بات کروں. فردوس آشق آواز یہاں پر دورے پر آئی ہوئی ہیں پاکستان سے, حکومت پاکستان کی نمائندگی کرنے کے لیے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے ان کو بھیجا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بزدار صاحب نے اپنی قریبی ایڈمنسٹریشن ہے اس کو جہاں بھجوایا ہوا ہے. تو کسی قسم کی کسی چیز کا فقدان نہیں ہے. میں اپوزیشن کا آدمی ہوں اور اس معاملے میں گورنمنٹ اور اپوزیشن سب ہم ایک پیج پر ہیں. میں خود اس کو سمجھتا ہوں وہ کئی دفعہ کئی باتیں ایسی ہو جاتی ہیں, ایسی دوسری نکل جاتی ہیں. میں اس پر کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا. یہ جو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہمیں بس اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے, چاہے آسمانی آفات اور بلیات سے لوگ مانگے. دیکھیے جو مشکلات ہیں زمینی اور آسمانی آفات اور بلیات سے, ان سے پیغمبروں نے بھی استغفار کر کے جان چھوڑائی, نبی اور ولیوں نے بھی. تو اس لیے یہ میں نے جیسے امریکہ کی مثال دی ہے, آپ نے خود دیکھا ہے کہ کسی دنیا کی کلیمیٹی کو اس طرح روکا نہیں جا سکتا, اس کو تو بڑا ہوا جا سکتا ہے. میں میرپور کے لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ یہاں انہوں نے فارمیسسٹ جو ہیں آپ میڈیسن کا ذکر کر رہے تھے, تو رات کو فلڈ کر دیا انہوں نے ہاسپٹل ادویات سے. والنٹیئرس رضاکارانہ طور پر انگلینڈ سے پیسہ آنا شروع ہو گیا, ریلیف فنڈ شروع ہو گیا, ایمبولینس سے پرائیویٹ یہاں نیٹ ورک شروع ہوئی. لیکن اس ساری بات کے باوجود یہ میں جیسے آپ سے کہا ہے کہ سفر جیل میں گزرے دیر تک نہ بند رکھا جا سکتا ہے نہ جلدی کھولا جا سکتا ہے. یہ بڑی شدید جیسے بچوں بات, کوئی سیاست, کوئی پالیٹکس اس بات پر, اور کوئی میڈیا شو, کوئی پاپین شو, کوئی گیلریز کے ساتھ پلے کرنا اس قسم کے کام کا متعمل نہیں ہو سکتے. ہم سارے لوگ اس وقت مل کر کوشش کریں کہ پہلے مرحلے میں ریسکیو کے لیے مشکل ہے کہ بعد ہماری بستی جو پانی سے کٹ گئی ہے وہاں ایکسیسیبلٹی نہیں ہے, وہاں پر آپ کو جانے میں کوئی دقت ہوگی, گاڑیاں نہیں جا سکتی, بارڈر بائک پولیس گئی ہے, شاید وہاں بعد کے لوگ ہیں. ہماری بیرپور کی ایڈمنسٹریشن نے, بی ایم کی ایڈمنسٹریشن نے, ڈی سی کی ایڈمنسٹریشن نے کوئک ایکشن کیا ہے, ٹائملی کام کیا ہے. دیکھیے یہ جو ہمارے ٹھیک ہے وہ ٹھیک ہے, جو خرابی کمی کی بات ہے اب یہ کہ اس کو ہنگامی بنیادوں پر ریہیبلیٹیٹ کر رہا ہے, وہ ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہے. اس کے لیے فوج کی امداد کی ضرورت پڑے گی, ایس ٹی ایف اے کی امداد کی ضرورت پڑے گی, مرکزی حکومت کی امداد کی ضرورت پڑے گی, اور ہم پوری طرح پرامید ہیں کہ اس سے جلدی ہوتا بڑا ہو جائے. سر آپ کا یہ سارا جذبہ جو میں نے سنا اور آپ کی حکومت پاکستان کے لیے جو بات سنی, حکومت پاکستان اور حکومت کشمیر ایک ٹریٹ پر ہیں, یہ دیکھ کر ہمیں بھی بہت خوشی ہو رہی ہے کہ یہ فوری طور پر زخمیوں کے لیے یا ان آفت زدہ